मेरी कंपनी पर पैदा पूर्ण जो लिख कर गया वो सब तुमने डॉक्टर बनना है। आज कोई माँ बाप ये कहें बेटे तुमने अच्छा इंसान बनना है, तुमने अच्छी बेटी बनना है, तुमने अच्छा बेटा बनना है, तुमने अच्छी औरत बनना है, तुमने अच्छा मर्द बनना है, ये सबक माँ बाप पर गुस्सा दो माशरे के दो सुकून है जिनसे ये गफलत हुई है। इन्हीं में से निकल कर लोग पहुंचे कोई तख्त पर, कोई असेंबली में, कोई बाजार में, कोई खेत में, कोई दफ्तर में, यहीं से होकर तो गए हैं। जहां से कांटे लेकर गए थे कांटे ही कांटे, यहां से फूल लेकर जाते तो फूल में ऐसे। कुरान में इबादात ईमानियात बड़े मुख्तसर अंदाज में बयान किए हैं, अखलाक मामला मुआशरत यूं करते बयान किए। मैं सिर्फ एक जगह से आपको पढ़कर सुनाता हूं, एक जगह अल्लाह अपने बारे में कहना चाहता है कि मेरे सिवा किसी की इबादत ना करो और मेरी जात में किसी को शरीक न ठहराओ। मैं जिंदा कौन दायन अलहज القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يضلون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم جب میں ایسا ہوں تمہارا اللہ تمہارا رب تمہارا مالک تمہارا خالق شعرت سے زیادہ قریب تمہاری سننے والا بڑکڑوں میں اٹھنے والی فریادیں سننے والا خیالات میں بلند ہونے والے نوحے اور شکلے سننے والا عرب عجم انگریز گاجے گورے نیلے پیلے چھوٹے بڑے گونگے بوڑھے زبان سب کی بیک وقت سننے والا 6000 زبانیں اس وقت دنیا میں بولی جا رہی ہیں ہر آدمی اپنے اپنی زبان میں بول رہا ہے سب کی یکساں سننے والا سب کا چاہا سب کو دینے والا اور اس کے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر کمی نہ آئے جب میں ایسا اللہ ہوں تمہاری شہرت سے زیادہ قریب ہوں سونے سے پاک ہے اونگن سے پاک ہے ختم سے پاک ہے خزانوں سے خالی ہونے سے پاک ہے موت سے پاک ہے موت سے پاک ہے جگہ سے پاک ہے زمانے سے پاک ہے شکل اور صورت سے پاک ہے رنگ اور روح سے پاک ہے مشرق اور مغرب سے پاک ہے شمال اور جنوب سے پاک ہے موسم کی قید نہیں موسم کی قید نہیں ماضی حال مستقبل کے بندھن میں نہیں ہے شکل صورت کا پابند نہیں ہے سامان و مکان کا پابند نہیں ہے کسی کا موقع نہیں وہ اس کی ضرورت نہیں وہ سب کی ضرورت ہے اس کے بغیر تم فرش بنا کے دکھا تھا اس کے بغیر تم آسمان اٹھا کے دکھا تھا اس کے بغیر تم سورج کو چلا کے دکھا تھا تم بہتا کے دکھا تھا اس کے بغیر تم چاند کو کھٹا پڑھا کے دکھا تھا اس کے بغیر تم رات کے اندھیرے جاتا اس کے بغیر تم دن میں گزارے جاتا اس کے بغیر تم موسم بدلتا اس کے بغیر تم بارشیں کرتا تھا اس کے بغیر تم جانے کو کاٹتا اس کے بغیر تم گندوں کو نہیں کاٹتا اس کے بغیر تم مٹھاس ڈال کے دکھائے اس کے بغیر تم چھو ملا کے دکھائے اس کے بغیر تم دوسرے پر انسان بنا کے دکھائے لله ما في السماوات وما في الارض فاينما تولوا فثم مدحوسا بشر بهندقه قدرت بهندقه سمين بهندقه احسان بهندقه لله المشرق والمغرب فاينما تولوا فثم مدحوسا بشر بهندقه قدرت بهندقه جدر بهندقه الله يلله جدر بهندقه الله يلله آگے دیکھو تو اس کے جلوے پیچھے دیکھو تو اس کی مدرہ دائیں بائیں دیکھو تو اس کی شہنشاہی چورنا چورنا پہاڑ زمین میدان صحرا دریا سمندر نچی آبشار درخت چوپائے روپائے تیرنے والے اڑنے والے دیکھنے والے دسنے والے پھونکنے والے پنکارنے والے دوڑنے والے چنگھاڑنے والے پکار پکار کے کہہ رہے ہیں بالکل ہو بن کتنے نادان ہیں جو اللہ کو چھوڑ کے مخلوق کو پکارتے ہیں کتنے نادان ہیں جو اللہ کو نہیں بلاتے مخلوق کو بلاتے ہیں او میرے عزیزو مدد کے لیے صرف اللہ کو پکارو فلا تدعوا مع الله احدا میرے بندو میرے سوا کسی کو نہ پکارنا
میرے سوا کس کو نہ ہوتا اپنا تم تیرے دفعہ کا ہو جاتا وہ ستر دفعہ کہتا ہے لبیک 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 یا عبدی. یہ تو ایمان والے بیٹھے ہو ایمان والیاں بیٹھی ہیں ایک پتھر کا پجاری ستر سال کہتا رہا یا سنم یا سنم یا سنم. ستر سال کے بعد زبان پھسل گئی اور منہ سے نکلا یا سمجھ یا سمجھ. وہ پھر سمجھ گئے چلے ارے آئے میرے اللہ تم کہہ سکتے میرے اللہ نے عرصوں سے جواب لبئی لبئی کیا میرے بندے میں ہار دل میں ہار دل میں ہار دل. تو فرشتے بولے یا اللہ یہ تو تم کیا کہہ رہی غلط سے کہہ رہے. تو میرے رب نے کہا ستر سال سے انتظار کر رہا کیونکہ ایک وقت میرا نام نہیں ہے جو میرے کو کہا میں نے جو اس کو بنایا پتھر سے نہیں بنایا آج اس نے مجھے پکارا سے چھوٹے سے پکارا میں جواب دوں گا. اسلام کا مہمان آیا روٹی رکھی چنگے اس نے لکما توڑا منہ میں ڈالا بسم اللہ نہیں پڑھی ابراہیم علیہ السلام نے فرماؤ بسم اللہ نہ پڑھو اگر میں تو اچھا پڑھا میں کیا پڑھوں تو نے آگے سے چنگے اٹھا گیا میں اللہ کے مندر کو کھانا نہیں کھلاتا. وہ اٹھا دروازے تک نہیں پہنچا کہ ڈگری لا کر رباب لے کر رانگ لے کر کہ قریب مندر تو لے رہا تھا ستر سال سے میں نے تو روٹی بند نہیں کی کیونکہ کس نے حق دیا اس کے آگے سے روٹی اسے واپس بلو اسے کھانا یہ میرا اور اس کا معاملہ تیرے پاس بھیجا تھا یہ اللہ ہے یہ اللہ ہے. اب سنو اپنا حق اتنا مختصر بتاتا ہے وہ کباڑی تیرے رب نے آخری فیصلہ کر دیا ہے کہ میرے سوا کسی کی بندگی نہیں ہے میرے سوا کوئی بندگی کے قابل نہیں مدد کے قابل نہیں پرستش کے قابل نہیں جینے کے قابل نہیں رہنے کے قابل نہیں مارنے کے قابل نہیں زندگی کا مالک نہیں موت کا مالک نہیں عزت کا مالک نہیں ذلت کا مالک نہیں نقصان کا مالک نہیں نفے کا مالک نہیں. ایک جملہ اب آگے آنے لگا ہے والدین کے حقوق. اب اس کو سننا وبل والدین احسانا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واغفر لہما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمهما كما ربيان صغيرا ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للاوابين غفورا. دس جملے ان کے لیے ماں باپ کے لیے ماں باپ کے لیے اپنے لیے ایک جملہ. حالانکہ خود اتنا بڑا ہے کہ ساتوں سمندر سیاہی بنے تو سارے قلم سارے گرف قلم بنے اور پوری کائنات مل کر اللہ کی حمد و ثنا لکھے تو سمندر ختم ہوں گے اللہ کی حمد و ثنا ختم نہ ہوگی. ایک جملے میں اپنا حق بتا کے ختم اور اس کے بعد فرمایا اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو اگر وہ بوڑھے ہو جائیں اکیلا ہو تو حضر ہما اور کیا ایک ہی ادو اللہ سفر الحما تو ان کے آگے اس تو ابھی کا محاورہ ہے ہمارے ہمارا محاورہ ہے ہر جگہ کی رکھ لی سمجھ میں سنی جان نہیں دیتی یہ منہ پر سارے عمل برباد ہو گئے. بلا تن ہر ہما اور بدتمیزی نہ کرنا کل لما قولا کریما اور میٹھا بول بولنا وقت لما جنا حاصل لینا عیسائی کو میں تفصیل کا نہیں سمجھا عیسائی کو میں اپنے اسکول کالج کے دور سے سمجھا ہمارا گاؤں رالی کے کنارے جب ہم آتے تھے لاہور سے چھٹیوں میں تو ہم اور آتی
اگر میں آواز بند کی جب بھی بول پڑا تو ہم اپنے کزن بھائی ہم چھ سات مل کر اپنے ساتھ پوری نوکروں کی فوج اور ہڑتال کرتے ہیں ہم جنگل میں چلے جاتے ہیں دس دس دن جنگل میں پڑے رہتے ہیں وہاں ایک دو رہنے والے تھے وہ ہمارے جاننے والے تھے تو ان سے ایک دو فوٹ سے ہم لے لیتے تھے ایک میں ہم ہوتے تھے ایک میں ہمارے سامان اور ملازم مل جاتا تو ہم صبح نکلتے تھے دیگر کا شکار تھے جب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ان کے سامنے اپنے پر نکال دیا تو انسان کے تو پر نہیں ہوتے انسان کے تو ہاتھ ہو گئے پہلے میں یہ بتاؤں گا کہ میری بات اسے جوڑ سکے اللہ تعالیٰ کہتا ماں باپ کے آگے پر نکال دیا پر تو میرے ہیں ہی میرے تو ماں ہیں تو پر بچانے کا پھر کیا مطلب ہے یہ بتانے کے لیے ایک قصہ ایڈ کر رہا ہے تم صبح نکلتے تھے شکار کرنے تو بیچ میں کوئی تھوڑی جگہ آ جاتی تھی تو اس میں ہمارا چاچا سردارا تھا وہ تیتری کی آواز نکالتا تھا تو جیسے عورتیں مردوں کو پاگل بنا دیتی ہیں تیتریاں تیتروں کو پاگل بنا دیتی ہیں تو وہ جا کر وہ ایک جھاڑی کے پیچھے بیٹھ کے تیتری کی آواز نکالتا تھا تو سارے تیتر بہت باہر نکالا تھا تو پھر ہم کوئی اس میں گاؤں میں آیا تھا تو گیا جب اس کو فائر کر کے وہ چھڑے ہوئے چھوٹے چھوٹے ایل جی تو جب اس کو لگ جاتے تھے تو گر کر تو وہ نقشہ میری آنکھوں کے سامنے آج بھی ہے تو وہ یوں گر کر پر یوں پہ جائے گردن یوں پھیل گیا اور وہ پڑھنے کے قابل نہیں ہو جاتا اور پاؤں اس کے یوں پسار رہتا تھا اور زبان ہاتھ سے کہتا تھا اب میں دبا ہونے کے لیے تیار ہوں کہ میرے اڑنے کی طاقت ختم ہو چکی ہے یہ جناب کے لفظ سے میں وہاں پہنچا تو میرا رب یوں کہہ رہا ہے کہ ماں باپ کے آگے بس ایسے گر جاؤ کہ زبا بھی کرے تو ہو جاؤ اور آگے لگ کر میرا ہوا پرندے سے جدا کر دیا کہ پرندہ یوں گرتا ہے جب وہ بے بس ہوتا ہے تم بے بس ہوتی نہیں محبت اور ماں باپ کے حق میں گرنا کہ تو میری ماں ہے بیت اللہ بن عمیر کے شخص نے کہا میں نے ماں کو خراسان سے کندھوں میں بٹھایا یہ افغانستان اور ایران کے درمیان کا شہر ہے بہت صبح ہے خراسان خراسان سے کندھوں میں بٹھایا مکے پہنچایا حج کر آیا میں نے ماں کا پتا کر دیا میں نے ماں کا پتا کر دیا دونوں نے فرمایا ابھی ایک فون دودھ کا حق ادا نہیں ہوا ایک فون دودھ کا حق ادا نہیں ہوا مینا تھا حضرت عبداللہ بن عمر سے شخص نے فرمایا ایک شخص نے عرض کیا حضرت میں نے ماں کو حج کروایا کندھے پہ بٹھا کے دورہ پیدل کروا کے حج سے فارغ کر دیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا تو فرمایا ابھی ایک سانس کا بھی حق ادا نہیں ہوا جو تیری ماں کو جو اٹھا کے تھک کے لمبے سانس لیتی تھی اس میں سے بنا تفرا تنوع پڑا ابھی ایک تھکے ہوئے لمبے سانس کا حق بھی ادا نہیں ہوا من الرحمة واخفض لهما جناح ذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ورب لي طاقة يا الله إن أنا مجھے بچپن میں پالا جیسے انہوں نے میرے اوپر رحم کیا تو ان پہ رحم فرما ایک نمبر جو رب ماں باپ کا بتا رہا ہے اپنے حقوق مختصر بتاتا ہے اور لوگوں کے حقوق کو لمبا دے جاتا ہے گھر کی گندگی بتا رہا ہے آخر ہن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا کہ اگر شادی ہو جائے تو بیوی سے حسن سلوک رکھنا بیوی کی ہر بات تمہیں پسند نہیں آئے گی نہ بیوی کو تمہاری ہر بات پسند آئے گی ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلنے کا نام زندگی ہے ایک دوسرے پر مسلط ہونے کا نام زندگی نہیں ہے اگر بیوی خاوند پر مسلط ہونے کی کوشش کرے گی خاوند بیوی پر مسلط ہونے کی کوشش کرے گا تو یہ گھر ٹوٹ جائے گا اور ان کی اولاد برباد ہو جائے گی ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہی یہ کاروان زندگی کا پٹرول ہے اور کاروان زندگی کے لیے یہی روشنی ہے یہی اس کا ایندھن ہے یہ نہ ہوا تو زندگی کی گاڑی رک جائے گی پورے لکھوں کے گھر ٹوٹ گئے برباد ہو گئے اتنا برداشت اس میں چین ہو سکے نہ یہ چھوٹا نہ وہ چھوٹی گھر ٹوٹ گیا
سہنا پڑے گا بلّہ مرد سے کو مارا برائے گا پھر ان سے اچھا سلوک کر. اگر تمہیں کچھ چیزیں اچھی نہ لگیں تو صبر کرنا کہ رب تمہارا اس میں بڑی خیر ڈال دے گا, بڑی خیر ڈال دے گا. پھر اور فکر مطلب ضرور ہے من آیات ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها, کہ ہم نے تمہیں مرد عورت بنایا تمہاری شادی کی اور عورت کو ایسا بنایا ہے اور اس سے یہ کہا ہے کہ جب خامن گھر سے باہر تھکا ہوا اندر آئے تو اس کی ساری تھکن تیرے رویے سے دور ہو جائے. مرد باہر آ کے باہر ٹریٹمنٹ کراہٹ اندر لے کر آئے اور باہر کا غصہ اندر اتارے زندگی برباد. آشر بیوی اپنے گھر کی چھتی ہوئی اپنے دکھڑے رس کو بتایا تو لٹس منہ کا حکم ٹوٹ گیا واپس نہ ان میں سلین اور دیا چلا رہا. اگرچہ ہم اس سطح کے نہیں ہیں لیکن ہمارے سامنے روشنی جو ہے ان کے کھانے بیٹھے اتر رہا تھا سفر بچہ بیمار. جس دن ان کے واپس آنے کی اطلاع ملی بچہ فوت ہو گیا. شام کے قریب وہ پہنچ کر بچہ فوت ہو گیا تو انہوں نے بچے کو کمرے میں بتا کر اوپر جا کر ڈالا. جب وہ پہنچے تو فرمانے میں بچے کا کیا ہے ہدا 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 کا مطلب سو گیا. انہوں نے سمجھا سو گیا ہے اور انہوں نے کہا اشارہ تھا کہ ادبی نیند سو گیا ہے. جو انہوں نے سمجھا وہ اور تھا انہوں نے کہا وہ اور تھا تو جھوٹ نہیں ہے کہا جاتا ہے وہ سمجھے کہ سو گیا. انہوں نے کہا ادبی سو گیا تو وہ میں ہو گئے تو بیوی نے کھانا کھلایا آپ ان کو آرام کروایا صبح اٹھے تو فرمانے لگی تو پڑوسن نے مجھے امانت دی تھی اب وہ واپس مان رہی تو میرے جن سے کا واپس نہیں اللہ کے بندی کو کیسے نہیں کرو بھائی امانت تو واپس کی جاتی کی جاتی ہے وہاں تو آپ کا بیٹا امانت تھا اللہ نے واپس لے لیا اس کا انتظام. تم مجھے رات کو جو بتایا کہ اس لیے کہ آپ سفر سے تھکے ہوئے آئے تھے تو کہیں آپ کو مزید نہ تکلیف نہ دوں اس لیے میں نے تمہیں بتایا کہ عورت کا مقام ہے وہ مرد کا مقام ہے. دنیا میں سب سے زیادہ وزن اٹھانے والے اللہ کی نبی سب سے زیادہ بوجھ اللہ کے نبی نے اٹھایا کہ آنے والی ساری انسانیت اپنے دن میں تو آپ کو کتنا ہم افسر ہوں جن آپ گھر میں داخل ہوتے تھے آپ اور ہوتے تھے جب گھر باہر نکلتے تھے آپ اور ہوتے تھے. میں دو حدیث سے سنا تھا ایک صحابی سے دوسرے پوچھ رہے ہیں کئی فقہ نہ رسول اللہ اللہ کے نبی کیسے تھے تو انہوں نے دیکھا مسجد نہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو بہت سارے احسان کافی بڑی فکر بڑے تین لڑکے تھے بڑے پریشان کرتے تھے سوچ مسلسل غم. یقیناً مسجد میں ہیں جب آپ لوگ اپنے اپنی کرسی پر بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کی سوچ ایک دم اور ذمہ داری کا احساس ہوتا ہے کہ خلاف صاحب جب اپنے آفس میں ہو تو اور طرح کی سوچ ہوتی ہے جب وہ کسی اور جگہ ہوتا تو اور طرح کی سوچ ہوتی ہے جب میں کسی کرسی پہ ہوں اور طرح کی سوچ ہوتی ہے. تو اب یہی سوال ایک آدمی حضرت عائشہ سے کئی پرکار آپ سے اللہ کہنا نہیں کیسے تھے تو جوں ہی آپ گھر کی چار دیواری میں آتے تھے تو آپ کیسے بدل گئے گھر سے باہر کیسے ہیں کمزور فکر مند پریشان جوں ہی گھر میں داخل ہوئے تو آپ کیسے ہیں تو ہم آشا فرماتی ہیں کہاں صحاب بنی صاحب اللہ کے نبی بہت ہنسنے والے بہت مسکرانے والے یقین نفسہ یقین اہلہ گھر میں جھاڑو دیتے تھے گھر کا کام خود کرتے تھے. حضرت عائشہ کو آٹا گوندھنا نہیں آتا تھا چھوٹی عمر کی ہمارے نبی آٹا گوندھ کے خود اپنا عائشہ کو دیا کرتے تھے اپنے کپڑے خود دھو لیتے تھے اپنے کپڑے پھٹ گیا خود سی لیتے تھے جوتا کہیں سے پھٹ گیا خود سی لیتے تھے. گھر میں آپ اور ہیں باہر آپ اور ہیں گھر میں آپ کے امانے ہونے کی حیثیت غالب ہے اور باہر آپ کو نبی ہونا
کی حیثیت غالب ہے. آپ گھر میں آ کر مسکراتے ہیں, اپنے تین بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں, ہم حضرت فاطمہ کے گھر جاتے ہیں, کہتے ہیں این الجمعہ این الجمعہ, وہ شرارتی بچے کی گھریں, وہ شرارتی بچے کی گھریں. فاطمہ یا رسول اللہ بھیج دوں بھیج دوں, تم کو جلدی سے تیار کرا کے بھیج دوں, وہ بھاگے بھاگے آتے ہیں. تو اللہ کہتے ہیں آپ بچوں کے سامنے, یعنی ہاتھ زمین کی اور گھٹنے کی زمین کی بن جاتے, کمر پہ چڑھ جاؤ میری کمر پہ چڑھ جاؤ. تو اپنے نوازوں کو کمر پہ چڑھا کر تم جہاں کے سردار سنگنا والا والا جب محمود کو سر کرنے والا, اس کو زینت بخشنے والا, جنت کے چاندی پر بار میرے جب آتی ہوئی جنت یومن سے آتا یتوف علیک ان کے گرد ایک ہزار جنت کے خدام کا گھیرا, نبیوں کے سردار, فرشتوں کے سردار, رسولوں کے سردار, کائنات کے سردار, کچھ کے کائنات آدم اور ہوا کا نکاح کرا گیا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا آدم ہوا کا مہر ادا کر, تیار کیا اللہ کیا ہے کہ میرے آخری نبی پر ایک ضرور پڑ رہی ہے مہر. ابھی معنی میں دس ہزار سال باقی ہیں دنیا میں دنیا میں دنیا میں, لیکن کب آئے کب آئے کب. ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ بتاؤ حجب اللہ کا نبوت آپ نبی کب بنے, جواب ہے 40 سال کے اندر, اور کتابی جواب ہے 40 سال 6 مہینے 10 دن کے اندر, 30 دن کی 30 رمضان مبارک. لیکن میرے نبی نے فرمایا ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی کچی نہیں ہوئی تھی اور میرا رب نے نبی بنا چکا. ایک سر میں آسمان ساتوں طے کر کے ہر ایک آئے کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں, سکھا نن لگی اکثر ویاپ کے ہی لئی رنگ ملن مست کے خوان ملن مست کے اقصا آپ ہے وہ جو اپنے بندے کو لے گیا لے گیا. اس کے لیے جو اکثرا کا لفظ ہے اگر اکثرا آئے تو آج بہار کی بھی باڑھنی ہونی چاہیے, سبحان اللہ بھی اثر آپ کا وہ ہونا چاہیے, اور اگر باغ ہو تو اثرا کا علم نہیں ہونا چاہیے تو سبحان اللہ بھی اثر بہار ہوئے گی. لیکن اگر علم کا جبریل پروں پر بٹھا کے آیا یا جبریل کرم کمر پر بیٹھا گیا, میں اپنے حبیب کو لیں گے خود خود علی اور باپ علی اور باپ, میں اپنے حبیب کے لیے خود آیا. آنے جانے سے پاک ہے, مان و مکان سے پاک ہے, تعبیر ہے عزت کی احترام کی, سارے سامان و مکان طے ہو گئے, اب تک برباد ہو گئے, سارے نور کے پر سے ہٹ گئے اور اللہ حبیب اللہ آمنے سامنے ہو گئے. التحیات للہ والصلوات والطیبات والجواب على السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اے میرے حبیب آپ کا رب آپ کو سلام نہیں کرتا ہے, وشو پائنا سوری پائنا کا خدا سا آدم کی نسل کا خدا سا عرب عرب کی نسل کا خدا سا مضر مضر کی نسل کا خوراس خدا سا قریش قریش کی نسل کا خدا سا حاکم حاکم کی نسل کا خدا سا محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن حاکم بن عبد المنا بن حسین بن قلاب بن مرہ بن قعب بن لبی بن خالد بن قعب بن مالک بن نضر بن قنامہ بن حسین بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن عبد بن حمزہ بن سلیمان بن عوف بن بوس بن حموار بن لبی بن عوام بن باقر بن حضار بن
اپنی اضلاف اپنی واجب اپنی جاہن بن نار بن ماسن بن عیس بن عبقہ بن عبی بن اتوار بن حمدان بن سمبر بن جبری بن یحسن بن جرحن بن سرعوا بن عیلی بن سیشان بن عیسی بن اقنار بن ایمان بن مقصد بن ساحی بن تار بن سمی بن بسی بن عبر بن حرام بن سیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن عابر بن ناہور بن سلوک بن ظہور بن فقر بن عابر بن اسد شاف بن سام بن نوح بن جابر بن مشعل بن ادريس بن جرد بن فتح لبيب بن ايمان بن اعون بن شيخ وبن ادم عليه الصلاه والسلام. سواری بنانے میں بچوں اونچی کمر میں چڑھ جاؤ, کمر میں چڑھ کے کمرے میں چکر لگ رہا اور سب اوپر جا کے پوچھ رہے تمہاری سواری کیسی ہے, تمہاری سواری کیسی ہے, تمہاری سواری کیسی ہے. عرب سردار بچوں کو اٹھانا عیب سمجھتے تھے, چومنا عیب سمجھتے تھے. اللہ کے نبی نے حسن حسین کو جہاں اٹھایا, جہاں اٹھانا تم نے ایک معقول چیز نظر آتی ہے, یہاں نہیں اٹھایا, یہاں بٹھایا حسن کو جہاں حسین کو جہاں اور یہاں بٹھا کے باہر نکلا ہے. باہر باہر اور مجھے یوں ہل کے مل جاؤں اور موت کے سردار ہی کیا تو اس بچوں کو میرا یاد نکل جاتا کہ آپ کتنے پیارے لگتے ہیں وہاں بٹھایا ہے میں نے اللہ کو ان سے پیار کرتا ہے صرف اور اگلے بھی بتاؤں جو ان سے پیار کرے گا اللہ ان سے بھی پیار کرے گا. میری آنکھوں کی چھٹک ہے, جو میری ٹہنیاں ہیں, جو میرا سایہ ہے. آخری دن 12 ربیع الاول 7 جون 633 عیسوی 11 ہجری پیر دوپہر پتا آج جا رہا ہوں, پہلے بیٹیوں کو بلا کے ملاقات کی روانہ کرتے ہیں, بیٹی کو بلا کے ملاقات کی روانہ کرتے ہیں, علی کو بلا کے ملاقات کی روانہ کرتے ہیں. سب سے آخر میں حسن حسین کو بلایا اور ان کو جن دونوں ہاتھوں میں دے دیا اور ان کے سر دنوں پر مسلسل ہو رہے کہ آگے نظر آنے لگا ایک شہر کے سڑک پر آیا ایک کا سر ویسے ہی میرے آپ گھر میں ایک خانے بن کے زندگی گزار ہم عائشہ سے بہت فرق آیا. عائشہ نے نہیں آپ نے آشا ایسا دوڑ لگاؤ اب تو مولانا صاحب لگا سکتا ہے دوڑ دینے کے ساتھ عائشہ میرے ساتھ دوڑ لگاؤ تو جہاد کے سفر سے بات نہیں کی تو آپ نے سب سے کافی آگے چلے جاؤ کاپڑا صحابہ وہ اتنا چلے گئے کہ نظروں سے اجل ہو گئے تو میاں بیوی دوڑ لگا رہے تو ہزار جب ہماری میں آگے نکل گیا لیکن پیچھے پھر کئی سال گزر گئے تو ایک سفر سے واپسی ہو رہی تھی تو آپ نے سارے صحابہ سے فرمایا بھائی تم ذرا تیز ہو جاؤ آگے چلے گا جب وہ سب آگے چلے گئے تو پھر آپ نے کہا آشا دوڑ لگاؤ تو آشا فرمایا لیکن ان دنوں میں ذرا موٹی ہو گئی تو جب دوڑ لگی تو اللہ کہ بھی آگے نکل گیا تھا پیچھے نکل گئے بعد میں کہا عائشہ آ جاتا برابر ہوتا اس دن تم جیت گئی آج میں جی میرے نبی کی زندگی کا ایک فرق میرے نبی نے کبھی دین کو پانا نہیں کیا کبھی تنگ نہیں کیا بلکہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا یہودی سے مسلمان ہوں تو عورت یا مرد نہیں رہتے نکل جاتا ہے تو وہ گھر میں تشریف لائے ان کے بارے میں تو رو رہی تو آپ نے پوچھا صفیہ تم کون رو رہے تو مجھے آج میری ساتھ سمجھ میں سوکنا نے کہا تو تو یہودی کی بیٹی ہے ان یہودی گئی ایمان یہودی کے رباب کیا ہو تو آپ نے کہا نہیں تم تو تو موسیٰ کی بیٹی تو تو ہارون کی بیٹی تو ان سے کہتی میں یہودی کی بیٹی نہیں ہوں میں موسیٰ کی بیٹی ہوں میں ہارون کی بیٹی ہوں کہ ان کے ماں باپ حضرت صفیہ کے ماں باپ کا سلسلہ حضرت موسیٰ حضرت ہارون سے جا کے ملتا تھا تو آپ نے کتنی دل چھوٹی کر ہمارے گھروں سے حضرت ہارون سے جا کے ملتا تھا تو آپ نے کتنی دل چھوٹی کر ہمارے گھروں کی زندگی ٹوٹنی پڑی کتنا ایک آدمی سارا جانوروں کو پڑھائی
کچھ صحیح باتیں کرتا ہے تو روٹی کرتے تو انسانیت تو میرے بڑی سے کھاتا ہے ضروری یونیورسٹی سگر تو نہیں پتہ ہی ہے اب آج میں کھانا دو سال کے بعد آتا دو سال کے بعد کوئی ایک سوا ڈیڑھ گھنٹے کی بات مجھے پتا ہے میں آپ بچوں کو دیکھ کو خوش ہو رہا ہوں کہ میں یہاں 1980 میں آیا تھا جب میں ساتھ لگا رہا تھا تو یہ جامع مسجد میں ہماری جماعت پڑی ہوئی تھی تو 30 بچے بھی میری بات نہیں سن رہے تھے آج ساری یونیورسٹی جمع ہے آج کل ڈیڑھ اتنا بڑا ہے لیکن بڑا ہوا ہے بچوں کا ان شاء اللہ ایک وقت کو وقت دور نہیں ہے بتا رہا اندھیرا 14 صدی پہلے عرب کے سرزمین میں تھا میرے رب نے ہدایت کا سورج وہیں سے چڑھایا چٹکایا ہدایت کا چاند وہیں سے چمکا وہیں سے روشنی پھیلی ساری دنیا میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے جامع تاریخ کی ہے کہ ان شاء اللہ صبح بھی یہیں سے ہوگی صبح بھی یہیں سے ہوگی میرے عزیزو محنت نہیں ہے اس لیے صرف آپ نہیں ہے محنت ہو تو صفات تو ہیں صفات تو ہیں محنت تو نہیں ہے میرا ایک قدم تھا کب تک میں زندگی گزری اس میں کب تک میں پوک میں اس کی گاڑی میں بڑھتا ہوں بڑھ رہا تھا اسے کہنے لگا تاریخ میں میں آج دن کے ٹکڑے گھوم کر کے تھوکے آدمی میں شرم آئی تو میرے آنسو نکل کہ میں سمجھتا تھا کہ شخص میں خیر نام کی شے کو میں کبھی کیوں بھی ارگوم کرتے تو کہیں نہیں شرم استعداد بہت زیادہ ہے محنت کو نہیں ماں باپ کو نہیں کرتے ٹیچر کو نہیں کرتے ادارے کو نہیں کرتے ماحول کو نہیں کرتا تو گندی شادیاں اگ آئی ہیں گندی شادیاں اگ آئی ہیں وہ یہ بڑا کام ایک ہر چلاؤ تو جھاڑیاں ہو گئی ایک سفر کرو تو جھاڑیاں ہو گئی ہمارا اخلاقی پستی نے ہمیں ہدا کیا ہے ماں باپ کا مقام جب جانتے ہی نہیں ہے تو قدر کر جائے یہی سر کا بعد میں ایک شخص اپنے بیٹے کو لے کر آیا کہا جی میرا اور اس کا مسئلہ چل رہا ہے ایک جگہ شادی کرنا چاہتا میں کہتا ہوں مرتا تو وہ کہتے ہیں باپ رونے لگا سارو پکا اس کا بیٹا ایسا کر رہا تھا پتھر پتھر آیا تو میں اس بندے کو جانتا نہیں تو مجھے اسی کے ہونے پر کہاں آ رہا ہے کہ اس کا سب بیٹھا یا سیکھوں بیٹھا ہوا ہے تو میں نے اس سے پوچھا آپ نے اسے کہاں پڑھا ہے گئی لاہور امیرکن تو اس کے بعد آسٹریلیا چلے گیا تو میں نے کہا کہ شیخ صاحب اس بچار کو کتنے تک گیا آپ کون ہے پہلا قصور تو آپ کا ہے اسے خبر ہی نہیں کہ باپ کو تب کون کسی کیا خبر وہاں کون ہے جنہیں خبر تھی وہ خبر دے کر گئے میرے نبی بچ کے کائنات نے فرمایا ہائے ہائے جب آپ حج کا سفر کرنے کے لیے تشریف لے گئے تو اب ہمارا سب کرے اب ہوگا کہ پہاڑوں میں میرے نبی کی والدہ کی قبر ہے 2000 میں نے زیارت کی ہوئی ہے میری زندگی کا سب سے قیمتی سفر میں سمجھتا ہوں وہ ہے جو میں اس قبر پر پہنچا اس جگہ پر پہنچا 57 سال کے بعد میرے نبی وہاں سے گزرے حج کا قافلہ ہے وہاں سے گزرے اور آپ نے راہوں سے راستے سے اپنی کمپنی کا رخ موڑ دیا تو جدھر ماں کی قبر تھی ادھر پھر کر دیا 77,000 کا قافلہ حاجیوں کا ساتھ ہے اپریل کا مہینہ ہے تر ننگا ہے ٹکرام ہے شدید دھوپ ہے آپ ماں کی قبر کے سرانے تشریف لائے اور جو گھٹنے اٹھائے اور گھٹنوں پہ ہاتھ رکھتے دونوں اور منہ سر دے دیا گھٹنوں میں جیسے چھوٹے بچے گھٹنوں میں سر دے کے روتے ہیں ایسے میرے نبی کی رشتیوں کو رونے کی آواز آ رہی ہے اور آپ ہل ہل کے رو رہے تھے اور آپ وہاں سے 10 میل دور تھا جہاں اس قافلے میں ٹھہرنا تھا
آج کا میں رات اپنی ماں کے پاس گزارا کرتی رہی تو سو رفاق میں نہیں کہہ رہا میں تو اس جگہ کا جشن جی رہا ہوں وہاں تو 70 آدمی کہہ کر کے 70,000 کا ٹکٹ کر اور پھر آپ نے اس تمنا کا اظہار کیا اگر میری ماں زندہ ہوتی تو میں اس کی ایسی خدمت کرتا تو میں عشق کی فرض نماز کے مسلے پہ کھڑا ہوں میں سورت پاتا شروع کر چکے تھا اور ادھر سے میرے گھر سے آواز آتی وہاں کا تو میں ماں کے لیے نماز توڑ کر بیٹھا مطلب کر دیا ہوں گا اما جی میں حاضر ہوں یہ زندگی ہم نے سیکھی نہیں ہے بیوی سے کیسے شروع کرنا ہے نہیں سیکھا بیوی نے خاوند سے کیسے شروع کرنا ہے نہیں سیکھا تو اس لیے ہماری زندگی تباہی و بربادی کا شکار ہے ظلم و ستم جھوٹ اس کے اندر یہ تین چیزیں تباہی کا سامان ہے اگر سچائی دیانت یہ تین چیزیں عزت اور کامیابی کا ساز و سامان ہے پہلی تین ہلاکت ہے دوسری تین تباہی ہو پہلی تین ہلاکت ہے اور دوسری تین عزت اور کامیابی کی وجہ کا ساز و سامان ہے باغات کا تاجر سچ بولے اسے ماں باپ کی تعلیم کا ہونا ضروری ہے ماں باپ کام کرتے ہیں بھائی صاحب کے بچوں کو تو سوٹ دیں گے چلو روپے بغیر ناندر سے میری جان چکے بھائی صاحب کا بچہ ماں کی گود لینا چاہتا ہے اور اس سے تربیت لینا چاہتا ہے اور ماں باپ کو ٹائم دینا ہوگا اولاد کے لیے ورنہ باہر پیدا ہوگا کون دے سننے پڑیں گے ساری کتنی ان کے نہ باپ ٹائم دے رہا ہے نہ ماں ٹائم دے رہی ٹائم گھر میں بچے کا کوئی ہے روٹی کٹ جائے تو ٹی وی دیکھ لیا کوئی ڈرامہ دیکھ لیا پانی سو کی بات سو گئے بچے بھی سو گئے میرے نبی نے گھر سے تربیت شروع کروائی اور اپنے بچوں کو تربیت دینا ان کے اندر سچائی بھرنا ہاں باپ پیچھا ان کے ذمے ہے یہ محنت ہوگی تو انشاءاللہ جب کلیم اس کو رکھیں پھر چمن مہنگے تو بڑا کام نہیں ہم سو بات اپنا جوان تم سو بات کیا شدہ ظلم نہیں کرے جھوٹ نہیں بولے دھوکا نہیں دے نواز نہیں کرے اپنی نظر کی حفاظت سے بڑی محنت کے کٹے پڑتے ہو اپنی نظر اس کو پہرا لگاؤ کسی غیر کی طرف تمہاری نظر نہ ہو تمہاری نظر میں غیر نہ ہو میں نے نظر کی تعبی سے بڑا عمل کوئی نہیں دیکھا جو دل کی دنیا کو برباد کرتا ہو اور میں نے زبان کی خرابی سے بڑا عمل کوئی نہیں دیکھا جو دین کو برباد کرتا ہو جس کی نظر خراب ہو جائے اس کا دل پتھر ہو جاتا ہے اور جس کی زبان خراب ہو جائے اس کا دین بگڑ جاتا ہے برباد ہو جاتا ہے تباہ ہو جاتا ہے جس کی نظر حیا والی ہو اس کے دل پر لاکھوں شیطان حملہ آور ہو اس کے اندر سوراخ نہیں کر سکتے اس کی زبان محفوظ ہو ساری دنیا کے شیطان مل کر اس کے دین کو بگاڑ نہیں سکتے ایک زبان پہ تارا لگا لو ہنسی مذاق کوئی منع نہیں ہے پر کمیزی منع ہے دل آزاد يا صلي فسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.